السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے اور آپ کی دعاؤں سے میں بھی خیریت سے ہوں۔ تو آج کی جو ویڈیو ہے اس میں میں آپ کو لیڈیز فینسی دکھاؤں گا جو ہائی کوالٹی کی اور ہائی کلاس کی ہوتی ہیں۔ تو ویڈیو میں جڑے رہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے جو کہ میں ہر ویڈیو میں کرتا ہوں، جو نئے چینل پہ آنے والے ہیں وہ بھائی چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں۔ بنا ٹائم ضائع کیے ویڈیو کی طرف آتے ہیں اور ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو۔ جیسے کہ دوستوں میں نے آپ کو بتایا کہ آج میں آپ کو ہائی کلاس کی فینسی دکھانے والا ہوں جو کہ لیڈیز پاؤں کے لیے ہوتی ہیں۔ تو پہلے نمبر پہ یہ ڈیزائن ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس سے جو نیچے سول ہے وہ کیمیکل سول میں لگا ہوا ہے۔ تو پہلے نمبر پہ یہ ڈیزائن ہے، یہ دیکھ لیں اس کا لک آپ، بہت ہی پیارا ڈیزائن ہے اور چلنے میں بھی بہترین کوالٹی کا ہے۔ اور جو ہے نا اس کے بعد یہ آتا ہے فلیٹ سول میں، یہ چیز ٹی پی آر سول میں ہے، یہ ڈیزائن ہے دوسرے نمبر پہ۔ اور اس کے بعد جو ہے نا پھر یہ چیز ہے، یہ اس کے ساتھ کی تھوڑا سا سول جو ہے نا اس کا موٹا ہے، تو یہ ڈیزائن ہے، یہ آپ دیکھ لیں۔ اس کے بعد جو ہے نا پھر یہ آتی ہے پنجے میں، یہ ڈیزائن یہ دیکھ لیں آپ، یہ بھی اچھی کوالٹی کی آئٹم ہے، چلنے والا ڈیزائن ہے، ڈیزائن بھی پیارا ہے اس کا، لک بھی ماشاءاللہ پیارا ہے اس کا۔ اس کے بعد پہ آتی ہے یہ شیٹ سول میں، یہ چیز یہ ڈیزائن ہے، یہ ڈیزائن بھی پیارا ہے اور چیز بھی اچھی ہے، اس کا جو سول ہے وہ اچھا لگا ہوا ہے، نیچے شیٹ سول میں ہے۔ تو یہ ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہے نا سینڈل ہے، یہ چیز یہ آپ دیکھ رہے ہیں فلیٹ سول میں، نیچے جو سول ہے نا وہ کیمیکل سول والا ہے، تو یہ جلدی خراب نہیں ہوتی، اچھی چیز ہے۔ یہ نیچے اندر جو ہے نا نرم فوم لگا ہوا ہے اس کے اندر، چیز اچھی ہے، کوالٹی بھی اچھی ہے اور ڈیزائن بھی ماشاءاللہ پیارا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا ہائی کلاس کا سینڈل دکھا رہا ہوں آپ کو، یہ چیز یہ آپ دیکھ رہے ہیں، نیچے جو ہے نا شیٹ سول میں ڈیزائن ہے اور ڈیزائن بھی پیارا ہے اس کا، چیز بھی ماشاءاللہ اچھی ہے، چلنے والا ڈیزائن ہے۔ ایک یہ ہو گیا۔ اس کے ساتھ کا جو دوسرا کلر ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں، یہ دوسرا کلر اس کا یہ ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ چیز بھی اچھی ہے، ڈیزائن بھی اچھا ہے، ایک ہی چیز ہے، کلر کا فرق ہے بس۔ اور اس کے بعد جو ہے نا یہ ڈیزائن ہے، یہ دیکھ لیں آپ، یہ بھی اسی چیز کے جیسے سینڈل میں نے آپ کو دکھایا ہے، اسی چیز میں یہ ڈیزائن، اس کی کوالٹی بھی اچھی ہے اور سیم چیز ہے، وہ سینڈل ہے، یہ سوفٹی ہے۔ تو یہ چیز ہو گئی۔ اس کے بعد جو ہے نا کرسٹل سول میں آتا ہے، یہ چیز اوپر جو ہے نا اس کے پلاسٹک بینر لگا ہوا ہے، یہ ڈیزائن بھی پیارا ہے، چیز بھی اچھی ہے۔ اور یہ ہو گیا۔ اس کے بعد یہ چیز یہ دیکھ لیں آپ، یہ ڈیزائن بھی پیارا ہے، چیز بھی اچھی ہے۔ اس کے بعد جو ہے پھر کلر اس کا ایک اور ہے، یہ چیز یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ چیز بھی اچھی ہے، کوالٹی بھی اچھی ہے۔ اور یہ جو ہے نا ایڑی جو اس کی لگی ہوئی ہے، یہ مضبوط طریقے سے لگی ہوئی ہوتی ہے، بعض جو ہوتی ہیں نا وہ پہننے کے بعد ہلکی ہلکی جو ہے نا ہلنا شروع ہو جاتی ہیں اور نیچے گر جاتی ہیں ٹائم کے ساتھ ساتھ، تو یہ چیز نہیں گرے گی، یہ چیز اچھی ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا یہ ڈیزائن ہے، یہ دیکھ لیں آپ، نیچے اس کو بھی شیٹ سول لگا ہوا ہے، ڈیزائن بھی پیارا ہے، چیز بھی اچھی ہے ماشاءاللہ۔ اور اس کے بعد یہ آئٹم ہے، یہ دیکھ لیں آپ، برائڈل سینڈل جو کہ دلہنیں وغیرہ پہنتی ہیں، اس کے کلر 5-6 کلر ہیں اویلیبل یہی ہیں میرے پاس، تو یہ چیز بھی اچھی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، سول میں ہے، برائڈل سول بہترین کوالٹی کا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا یہ چیز ہے چپاتی سول، یہ دیکھ لیں آپ، چپاتی سول میں یہ چیز بھی اچھی ہے۔ اور اس کے ساتھ کا ایک کلر اور بھی ہے، وہ دکھاتا ہوں آپ کو۔ اس کے بعد جو ہے نا یہ کلر ہے اس کا، یہ بھی پیارا کلر ہے، ڈیزائن بھی اچھا ہے، چلنے والی آئٹم ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں یہی ڈیزائن تھے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے، یہ آپ فل فارم دیکھ لیں، یہ ڈیزائننگ تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی۔ انشاءاللہ ابھی جو جو عید قریب آ رہی ہے اس کے ساتھ ساتھ ڈیزائننگ بھی انشاءاللہ نیو آتی رہے گی، تو آپ کے ساتھ اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ دوستو تب رسائم کہ آج تک فینسی شیئر کی تن تو نال ویڈیو بن چکی ہے، ویڈیو دے ڈیزائن اے بھی ہیں انہاں نال دے بے ڈیزائن میرے کنے آونے انشاءاللہ 2-3 دن تک وہ ڈیزائننگ آوے سی او تن شیئر کرے سوں تے اج دی ڈیزائننگ یہ آئی انشاءاللہ۔ امید کرنا کہ ویڈیو تک اچھی لگی ہو سی، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے چینل کو سبسکرائب ضرور کیتی ہو سو، ویڈیو کو لائک کرے سو، میک دی اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھے سو، اللہ حافظ۔